صاحب نے، اور آج آیات 6-10 کی تلاوت کی سعادت حاصل کریں گے جناب قاری محمد ابراہیم قاسی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن Oh.
اكبر سبحان الله سبحان دلوں میں بیماری ہے کہ جو مقام کو آپ نے ماشاءاللہ آنکھیں بند ہو گئی ہماری تو